बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदला। 4 मार्च है साल 2022। हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगा या नाकाम होगा, ये इस वक्त शहर इक़्तिदार से लेकर आम पाकिस्तान के गली मोहल्लों तक एक गुफ्तगू हो रही है और टीवी चैनल्स पर भी इसी हवाले से प्रोग्राम्स हो रहे हैं। अपने अपने सोर्सेस से खबरें दी जा रही हैं। मैं एक बड़ी एक्सक्लूसिव खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं। इंतहाई आम शख्सियत ने वजीर आज़म इमरान खान की हुकूमत के लिए अपसेट का खतरा टाल दिया है। और बात यहां तक नहीं है, बल्कि ये एक और सवाल भी है कि क्या अब नून लीग टूटने जा रही है। बड़ी आम इंफॉर्मेशन है, वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन पहले एक और बड़ी खबर है, वो सदर पाकिस्तान के हवाले से है। आज वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर पेश हुए हैं। पीटीवी हमला केस आपको इल्म है, 2014 के अंदर जब पाकिस्तान अवामी तहरीक और पीटीआई के इकट्ठे धरने थे और पुलिस ने शेलिंग की तो लोग पीटीवी और कुछ इमारतों के अंदर जाकर घुसे थे। उसको फिर दहशतगर्दी की दफात के तहत नून लीग की हुकूमत ने मुकदमात दर्ज किए। और जब इस तरह का मामला होता है तो बहुत सारे शरपसंद अनासर इससे फायदा भी उठाने की कोशिश करते हैं। वजीर आज़म इमरान खान इससे जो है वो बरी हो चुके हैं और बाकी कुछ और लोग जो है उनकी दरखास्तें जो है वो ऑलरेडी दायर कर दी गई हैं। चूंकि सदर पाकिस्तान होने की हैसियत से इनको इस्तिस्ना हासिल था आरफ अलवी साहब को, तो आज वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर बगैर सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के पहुंचे हैं। चंद ऑफिशियल्स उनके साथ थे, बगैर नंबर प्लेट गाड़ी थी और कुछ लोग जो सहाफी नून लीग की करप्शन यानी जरदारी और शरीफ माफिया की मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन, चोर बाजारी पर वो खामोश रहते हैं, उनका साथ देते हैं। तो आज वो लोग एतराज कर रहे हैं कि अगर आम शहरी हैं तो बगैर नंबर प्लेट गाड़ी जो लाए हैं इनका चालान क्यों नहीं हुआ। तो मैंने कहा भाई बात यह है कि ये कुछ सिक्योरिटी रीजंस भी हैं। वो सदर तो हैं, उन्होंने इस केस की हद तक इस्तिस्ना जो है वो खत्म करने की डिमांड की है। तो ये एक बड़ी अच्छी रवायत है और उन्होंने अदालतों के सामने अपने आप को पेश किया है। और सदर पाकिस्तान ने कहा है जी आप जो सदारती इस्तिस्ना है उसको आप खत्म कर दें मेरे लिए। और मेरे खिलाफ पहले भी एक सियालकोट के अंदर मुकदमा हुआ था और उस मुकदमे के अंदर भी मैंने अपने वकील के जरिए पेश हुआ और मुझे फतह मिली। और इस जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है इसके सामने भी मैं पेश हो गया हूं। सदारती इस्तिस्ना के मैं खिलाफ हूं, लेकिन इसके साथ ही जो अदालतों के अंदर इंसाफ के अंदर ताखीर है उस हवाले से सदर पाकिस्तान ने बड़ी आम बात की है। मैं सिर्फ आपके सामने ये रखकर हम अगली खबर की तरफ जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस्लामी तारीख का मैंने मुताला किया है, इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं है। आईने पाकिस्तान ने इस्तिस्ना दिया लेकिन मैं नहीं लेना चाहता, लिहाजा मेरी इस्तिस्ना का मामला जो है उसको अदालत अलहदा छोड़ दे। पीटीवी और पार्लियामेंट हमला केस में जो सदर ममलकत हैं वो आज पेश हुए हैं और सदर ममलकत ने कहा है कि मैंने इस्लामी तारीख का मुताला करने की कोशिश की और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि आईने पाकिस्तान का पाबंद हूं। कुरान पाक इससे बड़ा आइन है, मुझे आईने पाकिस्तान इस्तिस्ना देता है मगर मैं ये इस्तिस्ना नहीं लेना चाहता। जितने खुलफा है वो अदालतों में बड़े बावकार अंदाज के अंदर पेश हुए, उन्होंने अपने आप को जो है वहां पर सफाई दी और उन्होंने कहा कि 2016 में मुझ पर इसी तरह का मुकदमा लगा। लेकिन एक बड़ी आम बात उन्होंने आज कही है और ये मैंने भी जब सदर पाकिस्तान से मुलाकात हुई थी और इस अगर वीडियोस जो मेरी रेगुलर देखते हैं ऊपर जाएंगे तो मैंने वीडियो लगाई हुई है जिसके अंदर यही सवाल उठाया था कि जो इंसाफ के अंदर ताखीर हो रही है इसकी वजह से मुजरम जो है वो फायदा उठाते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं और वो कहते हैं जी हमारे खिलाफ तो एक देले की करप्शन साबित नहीं हुई है तो इसका कुछ करें। तो सदर पाकिस्तान ने कहा है कि दरखास्त है कि जल्दी फैसले हों, अदलिया से दरखास्त है कि जल्दी फैसले हों। मुकदमा होता है फिर उनकी नस्लें ये केस चलाती हैं और मेरे वालिद ने 1977 में मुकदमा किया था, वो भी आज तक चल रहा है। तो आप इस मुल्क के सदर की बेबसी का आप अंदाजा कीजिए। और वजीर आज़म इमरान खान जो है उनको और हुकूमत का ये काम है, जजेस की तादाद कम है वो उसको जल्दी जो है वो फिक्स करवाएं, तादाद जजेस की बढ़ाएं, अदालतों की तादाद बढ़ाएं। इसी तरह जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है और इन तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठकर कोई मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा कि ये केसेस जो साल साल लटके रहते हैं और अगली नस्लें भी ये केस भुगत रही होती हैं, जमा पूंजी खर्च हो रही है, सरमाया और वक्त दोनों जाया हो रहे होते हैं, तो ये जरूर जो है इस पर बात होनी चाहिए। अब एक बड़ी डेवलपमेंट है और जो कल से आपको इल्म है कि पहले फजलुर रहमान ने 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया, आप सुन चुके हैं। अब वो 5 दिन तक चला गया। फिर शहबाज शरीफ जो है उन्होंने आज हाजिर होना था रमजान शुगर मिल रेफरेंस के अंदर
وہ 3 دن کی انہوں نے لے لی چھٹی اور استثناء کی درخواست دے دی، چونکہ ان کو بیمار ہے، معدے کا مسئلہ بن گیا ہے، اور اسی وجہ سے مزید 3-4 دن یہ ڈیلے ہو گیا، اور کسی بھی وقت ممکنہ طور پر تحریک عدم اعتماد پیش کی جا سکتی ہے، جو اپوزیشن کا دعویٰ ہے، چونکہ دستخط لے لیے گئے۔ گزشتہ روز مونس الہی سے جو وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی ہے، وہ انتہائی ثمر آور جو ہے وہ برآمد ہوئی ہے، اس سے ایک بڑی چیز نکلی ہے جو اصل میں آپ کو بتانا ہے، چونکہ اس وقت جو پورا فوکس ہے وہ چودھری برادران پر ہے، اور اگر چودھری برادران حکومت سے ٹوٹ جائیں، اور جس طرح کل بلاول نے خود مجمع کے اندر کہا کہ ہمیں چودھری برادران کو کوئی بہتر آفر دینی پڑے گی، یعنی ابھی سپیکر تو وہ ہیں، مختلف اضلاع کے اندر ان کا طوطی بول رہا ہے، حکومت نے ان کو بڑی فیسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے، عام تحریک انصاف کے لوگوں سے زیادہ گرانٹس ان کو دی جا رہی ہیں، تو اگر چودھری برادران کو خریدنا ہے تو بلاول نے کل اپنے جلسے کے اندر، ریلی کے اندر کہا ہے کہ ان کو بہتر آفر دینی پڑے گی، اور پریس کے سامنے بھی کہا ہے، لیکن وہ جو بہتر آفر ہے وہ نون لیگ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ معاملہ کلوز ہو چکا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کل مونس الہی نے، وزیر اعظم نے بھی سوچا کہ میں ان کا ذرا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ لے لوں، تاکہ میری تو ایک اپنی شخصیت ہے، میں ان کے سامنے کیوں جھکوں گا، میں کسی اور آپشن کی طرف دیکھوں گا، تو دو ٹوک جو پیغام دیا ہے وہ کام کر گیا، اور چودھری مونس الہی نے وہ پریس ریلیز جو ہے وہ جاری کی ٹویٹ کے ذریعے کہ ہم خاندانی لوگ ہیں، ہم جو کمٹمنٹ کرتے ہیں وہ پورا کرتے ہیں، گلے شکوے ہوتے رہتے ہیں، اسد عمر جو ہے وہ اب حکومت کی طرف سے رابطے میں رہیں گے، لیکن میرے جو عام ذریعہ ہے اور ہمیشہ اس کی خبر جو ہے وہ بڑی مصدقہ یعنی ذرائع سے وہ خبر ہوتی ہے، جو میرا ذریعہ ہے، اب وہ بتاتے ہیں کہ اس کے بعد رات کو چودھری پرویز الہی نے دوبارہ پرائم منسٹر آف پاکستان اور حکومتی شخصیت سے رابطہ کیا ہے، ٹیلی فون پر ان میں سے ان کی گفتگو ہوئی ہے، اور انہوں نے یہ بات باور کروائی ہے رات کو جو ٹیلی فون کال ہے کہ یہ جو اپوزیشن جماعتیں ہمارے پاس آ رہی ہیں، وہی بات کہ یہ سیاسی معاملات ہوتے ہیں، ہم نے بھی بے شک ہماری اب سیٹیں تھوڑی ہیں تو ہم نے بھی اپنا قد کاٹ برقرار رکھنا ہوتا ہے، اور چونکہ نشستوں کا تھوڑا فرق ہے، لیکن وزیر اعظم پاکستان آپ 100 نہیں بلکہ 1000% ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، کسی طرح بھی ہٹیں گے نہیں، ہم آپ کے ساتھ جائیں گے، یہ حکومت اپنا ٹینیور مکمل کرے گی، اور اگلا معاملہ جو ہے وہ ہم مل بیٹھ کر دیکھ لیں گے کہ اگلا الیکشن اکٹھے لڑنا ہے یا ہم نے جو بھی طریقہ کار اتفاق ہوتا ہے، لیکن ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اس حوالے سے آپ ہمارے ساتھ جو معاملات ہیں ان پر کلیئر ہیں، لیکن یہ جو تھوڑی سی گو مگو کی کیفیت رکھی ہوئی ہے، یہ ہم نے نون لیگ اور جو کچھ تڑ ہے، وہ پنجابی میں کہتے ہیں وہ جو تڑ ہوتی ہے وہ انا، وہ ہم نے نکالنی ہے، اور جو مونس الہی نے آپ سے کہا ہے ہم اس کمٹمنٹ پر پورے ہیں، لیکن ایک آفر بھی کی ہے، میرا یہ ذریعہ بتاتا ہے، اور جس آگے چونکہ ان کا ذریعہ حکومتی جو ہے وہ کوئی شخصیت ہے، اور وہ بتاتے ہیں کہ آفر یہ کی گئی ہے پرویز الہی کی طرف سے کہ اگر وزیر اعظم عمران خان راضی ہوں اور مجھے اجازت دیں تو میں نون لیگ کے بندے بھی توڑ سکتا ہوں، اور نون لیگ جو ہے بجائے اس کے کہ وہ پی ٹی آئی کے بندے توڑے یا اتحادی جو ہے اس وقت چونکہ کاف لیگ کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور اگر کاف لیگ مڑتی ہے دائرہ حکومت کے خلاف تو اس کے ساتھ ہی جو تحریک انصاف ہے یعنی ایم کے ایم، وہ تو آلریڈی اس کے ساتھ ہوگی، اور پھر ایک تاثر جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، وہ اگلی ویڈیو کے اندر ایک بہت بڑی خبر ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اب یہاں پر جو ہے وہ انہوں نے واضح کیا ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو نون لیگ کے بندے جو ہے وہ بھی میں توڑ کر آپ کے پاس لا سکتا ہوں، اور ظاہر ہے اس کے اندر جو ہے وزیر اعظم اب دیکھیں گے جو ان کے فیکٹس اینڈ فگر ہے، آخر کچھ لوگوں نے پی ٹی آئی کے اندر سے یقین دہانی تو کروائی ہوئی ہے، یا تو کوئی ریٹ فکس ہوا ہے جس طرح سینٹ کے انتخابات کے اندر پہلے ہوا ہے، اور خرید و فروخت کے یہ ماسٹر ہیں، یعنی یہ ان کی اس طرح کے معاملات کے اندر یہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے، اس طرح کے جو سیاستدان ہیں، زرداری ہو، نواز شریف ہو، وقتی طور پر یہ پیسہ انویسٹ کرتے ہیں، چند لوگوں کو خریدا، حکومتوں کو بدلنے کی کوشش کی، پھر جب اقتدار میں آتے ہیں تو کروڑوں لگا کر یہ اربوں روپے کماتے ہیں، اربوں لگا کر خربوں روپے یہ کماتے ہیں، یہ تو سیاست ان کا دھندا ہے، عوام کی پریشانی، یہ تو نعرے ہوتے ہیں، یہ حکومت جو ہے یہ اس نے یہ کر دیا، تو اب پرویز الہی کو جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان ظاہر ہے اس وقت جو ایجنسیز ہیں وہ پرائم منسٹر کو رپورٹ تو کرتی ہے،
کہ کون کون سے بندے مشکوک ہیں, کن کے ساتھ اپوزیشن رابطے میں ہے, معاملات کیسے سیٹ ہو رہے ہیں. اگر وزیر اعظم عمران خان کو یہ لگے گا کہ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد ان کے خلاف کامیاب ہو سکتی ہے, تو شاید آنے والے چند دنوں کے اندر, انہی دنوں کے اندر جو ہے پرویز الہی کو یہ اجازت دے دی جائے کہ اب آپ اپنا کام جاری کریں, اور نون لیگ جو ہے اس کو سبق جو ہے وہ دینے کا وقت ہے. یہ بڑے عام سورس ہے, ایکسکلوسیو جو خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے دے رہا ہوں, لیکن آج کل ظاہر ہے جو ہے وہ بڑی چیزیں جو ہے وہ خبریں ہوتی ہیں مارکیٹ کے اندر. تحریک عدم اعتماد ہی چونکہ موضوع چل رہا ہے اور اپنے اپنے ذرائع سے ہر کوئی خبریں دے رہا ہے, تو میں کوئی اس پر ایسے تو 100% دعویٰ نہیں کرتا, لیکن بہرحال بڑا کریڈیبل سورس جو ہے اس نے مجھے یہ خبر دی ہے. اب دیکھتے ہیں آگے آنے والے دنوں کے اندر کیا ہوتا ہے. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.